بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق دوازدہم دا دولسم نمبر سبق دے تیسیر المنطق. طالب جان دو کلیوں میں نسبت کا بیان, دو کلیوں میں نسبت کا بیان, دا دا نسبت بیان دے دا عامو کتابونو کے لکا مرقات کے خیر آسان دے انشاءاللہ استاس کتاب کے شرح تہذیب شو یا قطبی شو یا دا منطق اور کتابوں نے سنا ہے کہ ویدا سبق دیر مشکل سبق تھے. ہاں دا دو کلیین ترمنز سے نسبت سے دے جاننا چاہیے طالب جان کہ جس قدر کلیات ہے ہر کلی کی دوسری کلی کے ساتھ چار نسبتوں میں سے ایک نسبت ضرور ہوگی. سلور نسبتوں نبار نشی ہوتے. وہ چار نسبتیں یہ ہیں تساوی, تباین, عموم خصوص مطلق, عموم خصوص من وجہن. ہاں تساوی مطلب دا جدوان یو برابری, تباین مطلب دا جیو مشرق تروانی نبل مغرب تروانی یو بل سرے بھی ہی نے لگی یو بل سرے. اور عموم خصوص مطلق دیتا ہوئی جدو مادی باپ کی جوڑی گی سو ہاں, اور عموم خصوص من وجہن دیتا ہوئی جدرے مادی باپ جوڑی گی. ادی وضاحت پوست رازی تساوی ستو یہ ہے کہ دو کلیوں میں سے ہر کلی دوسری کلی کے ہر ہر فرد پر صادق ہو. یو شی کرا جیسے انسان و ناطک. طالب جان انسان ہم یو کلی دے اسم دے ناطق ہم یو کلی دے. نو سوک چی انسان یو وسی اور سوک چی ناطقی دق کشے دیکھا. ہاں گورا ان میں سے ہر ایک دوسرے کے ہر فرد پر صادق ہے. ایسی دو کلیوں کو متساوین کہتے ہیں. سو تو ہوئی ہاں تباین چاہتا ہوئی تباین یہ کہ ہر ایک کلی دوسری کلی کے کسی فرد پر صادق نہ ہو. یو یو شی یو بل سوی ہاں وہی گورا جیسے انسان اور فرس. جیسے انسان کہ انسان فرس کے کسی انسان تو ہست نشے ویلے وسط انسان نشے ویلے بالکل بدل بدل شیرے کہ انسان فرس کے کسی فرد پر صادق نہیں اور نہ فرس انسان کے کسی فرد پر. ایسے دو کلیوں کو متباینین کہتے ہیں. سو تو بھائی بس دمرہ کافی دے سکتے.